औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मोमिनीन अस्सलामु अलैकुम। आप तमाम हज़रात को शब मेराज और यौम बेशत की दिली मुबारकबाद। शब मेराज के हवाले से बहुत ही सवालात और यौम बेशत के हवाले से नौजवानों के कई सवालात होते हैं कि मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूहानी थी कि जिस्मानी थी। देखिए, आलम इस्लाम मेराज मुस्तफ़ा का कायल है, उस पर यकीन रखता है, ईमान रखता है, उस दिन जश्न मनाता है और हर कलमागो के ऊपर वाजिब है कि सरकार की खुशी में खुश हो जाए, सरकार के गम में गमगीन हो जाए। अल्लाह के नबी को खालिक कायनात ने जब अर्श आला की बुलंदियों के ऊपर बुलाया, उस रात के उस वाक़े को मेराज कहा जाता है। मेराज पर जाने के लिए पैगंबर ने न ऊँटनी का सहारा लिया था, न घोड़े न खच्चर का, जो अरब की सवारियाँ उस दौर में मशहूर व मारूफ हुआ करती थीं, बल्कि बुलाने वाले ने ख़ुद इंतज़ाम किया था, बुराक को भेजा था। हम इमेजिन करके किसी घोड़े पे औरत या आदमी की शक्ल लगा दें और पर बना दें और कह दें ये बुराक है, तो ये दुरुस्त नहीं होगा। बल्कि बुराक बना है बर्क़ से, और बर्क़ कहते हैं बिजली को। बुलाने वाला अल्लाह था, जाने वाला पैगंबर था। मेराज के हवाले से सबसे अहम बात ये आती है कि आलम इस्लाम जहाँ मेराज मुस्तफ़ा का कायल है, यकीन रखता है, जश्न मनाता है, खुशी मनाता है, महफ़िलें करता है, मीलाद करता है, वहीं पर आलम इस्लाम का ये मानना है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मेराज है वो जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी थी। वजह यह है कि हुज़ूर फ़र्श से अर्श की तरफ गए और जाकर चले आए। बैतुल मामूर, पहला आसमान, दूसरा आसमान, तमाम आसमानों को पार करते हुए 1.5 और 2 कमान की दूरी तक पहुँचे, जहाँ पर उदलो मिन्नी की आवाज़ आई और जाने के बाद आ गए। इंसानी कैलकुलेशन के मुताबिक ये वक्त हज़ारों साल का है, तो दुनिया ये सोचने पर मजबूर हो गई कि हज़ारों साल का वक्त पैगंबर जाकर हो आए और बिस्तर गर्म रहा, जंजीर दर हिलती रही, यानी जो कुंडी थी जो हिल रही थी वो वैसे ही हिलती रही, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ये जाके आ भी गए। तो सोचने वालों ने सोचा कि मेराज तो पैगंबर को हुई है, लेकिन जिस्म वहीं पर रहा जहाँ पर था और रूह निकल के चली गई और चली आई। आलम इस्लाम में शिया इस्ना अशरी जो मुसलमानों का एक फ़िरका है, उसका यकीन भी है और ईमान भी है कि पैगंबर की जो मेराज है वो रूहानी नहीं बल्कि जिस्मानी है। दावा और दलील दोनों अपनी अपनी जगह पर है। वजह यह है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, सुबहान है वो ज़ात, पाक व पाकीज़ा है वो ज़ात जो ले गई अपने बंदे को रातों रात। देखिए, अल्लाह ने लफ्ज़ बंदे का इस्तेमाल किया है, जो ले गई अपने बंदे को रातों रात। तो अब बंदा अगर रूह को कहा जाता है तो इंसान को पूरा इख्तियार है कि वो कहे कि हुजूर की मेराज रूहानी थी, और बंदा अगर रूह और जिस्म के मुजस्समे को कहा जाता है तो फिर आदमी ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि जब खालिक लफ्ज़ बंदा कह रहा है तो हमको ये किसने हक़ दे दिया है कि हम मेराज मुस्तफ़ा को रूहानी कहें, बल्कि जिस्मानी मेराज थी। हम खाकी हैं, हमारे यहाँ खामियाँ या गलतियाँ या गलत फहमियाँ पैदा वहाँ पर होती हैं जब हम सामने वाले को अपने जैसा समझने लगते हैं। आलम इस्लाम की सबसे बड़ी कमी ये है कि उसने हुज्जत खुदा, रसूल, आइम्मा, मासूमीन को अपने जैसा बशर और आदमी समझना शुरू कर दिया। तो जितने मजबूर हम हैं उतना ही मजबूर उनको समझते हैं। लेकिन अगर उनको अल्लाह का रसूल माने, मासूम समझे, नूरी मखलूक समझे, तो फिर फ़र्क वाज़े हो जाता है कि हम मजबूर हैं मगर वो मुख्तार हैं, उनको अल्लाह ने अख्तियार दिया है। बुलाने वाला भी साहिब अख्तियार था और जाने वाला भी साहिब अख्तियार था। तो लिहाजा खालिक कायनात ने अर्श आला की बुलंदियों के ऊपर अपने महबूब को बुलाया, और बुलाने के बाद 1.5 और 2 कमान की दूरी जहाँ पर जिब्राईल ने कहा कि अगर मैं कदम बढ़ाऊँगा तो जल के खाक हो जाऊँगा, बालों पर जल जाएंगे, वहाँ पर उदलो मिन्नी की आवाज़ आती है, मेरे हबीब और करीब आ जाओ, मेरे हबीब और करीब आ जाओ। और फिर लहजा अली इब्न अबी तालिब में गुफ्तगू करी है। यहाँ से कुरान मजीद की एक आयत मुबारका है कि सूरह शूरा की कुल्ला असलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मेरे हबीब कह दीजिए कि मैं अजर रिसालत के तौर के ऊपर सिर्फ अपने क़राबतदारों की मवद्दत तलब करता हूँ कि तुम उनसे मवद्दत करो।
جس کا عام ترجمہ محبت کیا جاتا ہے، لیکن محبت اور مودت میں بڑا فرق ہے۔ خالق کائنات نے لہجہ علی بن ابی طالب کو ہی چنا۔ جبریل کے لہجے میں بات کر لیتا، میکائیل کے لہجے میں بات کر لیتا، جناب ابراہیم کے لہجے میں گفتگو کر لیتا، حضرت آدم کے لہجے میں بات کر لیتا، لیکن خالق نے وجود مصطفیٰ اپنے محبوب کے اندر دیکھا کہ سب سے زیادہ مودت اگر پائی جا رہی تھی تو علی بن ابی طالب کے لیے پائی جا رہی تھی، لہٰذا اسی لہجے کا انتخاب کیا جو لہجہ کانوں میں رش کھول دے۔ خالق نے علی کے لہجے میں گفتگو کری اور پھر اللہ نے حکم دیا اپنے حبیب کو کہ اے میرے حبیب آپ اعلان کر دیجئے، یعنی جس کو یوم بعثت کہا جاتا ہے۔ جب پیغمبر نے اعلان کیا، یہاں پر بھی ہم تھوڑا سا عالم اسلام اپنے اعتبار سے کنفیوزڈ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ صاحب وہ 40 سال کی عمر میں نبی بنے، دیکھیں کوئی کیا مانتا ہے اور کیا سمجھتا ہے یہ اس کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے اور اس کا مسلکی مسئلہ ہے، ہمیں اس سے نہ کوئی اعتراض ہے اور نہ کوئی اختلاف ہے۔ ہر آدمی اپنی تحقیق کی بنیاد کے اوپر گفتگو کرتا ہے، لیکن شیعہ اثنا عشری بعثت مصطفیٰ جب اللہ کے نبی نے اعلان کیا ہے رسالت کا، تو عالم اسلام یہ مانتا ہے کہ 40 سال کی عمر میں کیونکہ اعلان رسالت کیا تھا، لہٰذا 40 سال کی عمر میں پیغمبر رسول بنے، جبکہ شیعہ اثنا عشری ہم تمام شیعہ مسلمانوں کا یہ عقیدہ، یہ یقین، یہ ایمان ہے کہ نبی پیدائشی نبی ہوتا ہے۔ خود اللہ کے نبی نے اپنی حدیث شریف میں ارشاد فرمایا ہے کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان کروٹیں بدل رہے تھے، تو نبی اس وقت بھی نبی تھے جب آدم وجود میں نہیں تھے۔ 1,24,000 انبیاء کی خلقت ہو رہی تھی، مصطفیٰ دیکھ رہے تھے، پوری کائنات بن رہی تھی، مصطفیٰ موجود تھے۔ یہی وہ نور تھا کہ جس نے سجدے کی بنیاد ڈالی ہے۔ میرے عزیزوں، نبی ہمیشہ نبی ہوتا ہے، معصوم ہمیشہ معصوم ہوتا ہے۔ یہ وقت کا محتاج نہیں ہے، وقت ان کا محتاج ہے۔ یہ خالق کی وہ مخلوق ہیں کہ جنہوں نے کائنات میں آنے کے بعد ابدیت کا پیغام دیا ہے، جنہوں نے بتایا ہے کہ ایک بندے کے حقوق کیا ہوتے ہیں۔ اگر یہ دنیا میں نہ ہوں تو کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ سجدہ کرنا کا طریقہ کیا ہے، ایک بندے کی ذمہ داریاں کیا ہے، خالق کو پہچانا کیسے جاتا ہے، معرفت خدا کا ذریعہ ہیں یہ لوگ۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ بولے وہ 40 سال کی عمر میں، لیکن اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ 40 سال تک وہ رسول نہیں تھے۔ وہ رسول تب بھی تھے جب کچھ نہیں تھا، اور وہ رسول تب بھی رہیں گے جب کچھ نہیں ہوگا۔ تو ہمیشہ سے رسول تھے اور ہمیشہ رسول رہیں گے۔ ہاں، اور بعثت کا جہاں تک معاملہ ہے تو یہی وہ وقت تھا جب عام الفیل آپ کا ختم ہوتا ہے، اور پیغمبر نے جو اعلان کیا ہے تو یہیں سے بعثت شروع ہوتی ہے، اور پھر تقریباً 12 سال کے بعد جب آپ نے ہجرت کی ہے تو یہاں سے سن ہجری شروع ہوتا ہے۔ تو سرکار دو عالم کی یہ جو بعثت ہے، اس نے عام الفیل یہاں سے ختم ہوتا ہے اور یہیں سے سن بعثت شروع ہو جاتا ہے، اور پھر جب آپ ہجرت کرتے ہیں تو پھر وہیں سے ہجری شروع ہوتا ہے۔ تو پیغمبر کی بعثت حکم خالق کی بنیاد کے اوپر تھی۔ اب ممکن ہے چند لوگ یہ کہنا شروع کر دیں کہ آپ جب ہمیشہ سے رسول تھے تو شروع میں ہی اعلان کر دینا چاہیے تھا۔ تو پیغمبر نے شروع میں آتے ہی اعلان نہیں کیا ہے، لیکن سرکار نے پہلے اپنے کردار کا کلمہ پڑھوایا ہے۔ عرب کے بگڑے ہوئے ماحول میں جہاں مغافیر پی کے جھومنے والے لوگ تھے، بیٹیوں کو دفنا دیا کرتے تھے، گلے کاٹ کے فخر کرتے تھے، شرابی، جوانی، عیاش، خرابیوں کا مرکز تھا وہ عرب، وہاں پر آ کر وہ کہیں کہ صاحب میں اللہ کا رسول ہوں، تو یہ جھوٹے لوگ جہاں باپ کو بیٹے پر اعتبار نہ ہو، بیٹے کو باپ پر یقین نہ ہو، وہ مصطفیٰ کی باتوں پر کیا اعتبار کریں گے؟ لہٰذا پیغمبر نے پہلے اپنی صداقت کا کلمہ پڑھوایا ہے، اور جب ان لوگ یہ ماننے پر مجبور ہو گئے کہ یہ سچا ہے، یہ امین ہے، یہ صادق ہے، تب کہلایا ہے، تب لوگوں میں اعلان کیا ہے کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں۔ اب تمہارے اندر ہمت نہیں ہے کہ تم میری بات کا انکار کر پاؤ۔ تو لہٰذا پیغمبر نے مصلحت اور حکم خداوندی کی بنیاد کے اوپر 40 سال خاموشی کی زندگی گزاری ہے، اور پھر اس کے بعد اعلان کیا ہے۔ لیکن صاحب فہم افراد کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان تمام چیزوں کو وہ سمجھے۔ ایک مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والے مسلمان اور صاحب ایمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان حقائق کو سمجھے اور کوشش کرے ان واقعات تک پہنچنے کی جو اعلان رسالت کے پہلے کے ہیں، جو بعثت کے پہلے کے ہیں، تاکہ انہیں پتہ چلے کہ اعلان رسالت کے پہلے بھی چند لوگ مومن تھے جو رسالت کی زمین ہموار کرنے میں پیغمبر کی مدد کر رہے تھے، شانہ بشانہ تھے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔